السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما محترم ناظرین آج میں آپ تمام کی خدمت میں آئی پلس کی جانب سے ایک اہم موضوع لے کر کے حاضر ہوا ہوں اور وہ ہے میاں بیوی کے جھگڑے یہ ایک ایسا موضوع ہے جو اکثر گھروں کا موضوع ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ شادیاں ہوتی ہیں ایک ہفتہ دو ہفتہ مہینہ دو مہینہ نہیں گزرتا کہ میاں بیوی کے درمیان باہم جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں اختلافات ہوتے ہیں نفرت اور عداوت کا ماحول بن جاتا ہے ناچاخیاں پیدا ہو جاتی ہیں شادی اس مقصد سے کی جاتی ہے کہ زندگی میں سکون حاصل ہو شادی کا اہم مقصد میاں بیوی کے درمیان الفت و محبت ہے قلبی تسکین و راحت ہے لیکن کیا بات ہے کہ آج شادی کے بعد پیار و محبت کا الفت و محبت کا یہ رشتہ نفرت و عداوت کی آگ میں جل رہا ہے اور میاں بیوی کو قلبی تسکین حاصل ہونے کے بجائے ان کی زندگیوں کا چین و سکون غارت ہو چکا ہے پریشان ہے کتنے گھر اجڑ گئے کتنے جوڑے تباہ و برباد ہو گئے اور شادی بیاہ کے اس مسئلے کی وجہ سے باہمی اختلافات اور ناچاخیوں کی وجہ سے سماج میں ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو اس مسئلے کو لے کر کے خائف ہے پریشان ہے آج ہم اس موضوع کو لے کر کے آپ کی خدمت میں اسی کی وضاحت کرنا چاہتے ہیں کہ آخر اسلام میں نکاح ایک مقدس پاکیزہ اور محترم رشتہ ہے اس کے ذریعے میاں بیوی کے درمیان ہمیشہ کے لیے الفت اور محبت پیدا ہوتی ہے اس کے ذریعے دلوں کو سکون حاصل ہوتا ہے لیکن کیا بات ہے کہ الفت و محبت کا یہ رشتہ آج نفرت و عداوت میں تبدیل ہو گیا ہے اسی بات کو ہمیں سمجھنا ہے انشاءاللہ ہم بھی ترتیب آپ کے سامنے اس کے اسباب کیا ہیں اور ہماری شریعت میں اس کا حل کیا ہے کس طریقے سے ہم اس دیواجی زندگی کو پرسکون اور پرکیف بنائیں اور نفرتوں سے عداوتوں سے باہمی اختلافات اور جھگڑوں سے اپنی زندگی کو ہم محفوظ رکھیں تو آئیے ہم سب سے پہلے جاننے کی یہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ رشتہ کتنا اہم ہے کتنا محترم ہے اور یہ کتنا مقدس اور خوبصورت بندھن ہے جو اسلام نے نکاح کی شکل میں رکھا ہے اس بات کو ہمیں سمجھنے کے لیے میں آپ کے سامنے پانچ نکات پیش کروں گا جس سے ہمیں اس رشتے کی اہمیت کو سمجھنا بہت آسان ہو جائے گا سب سے پہلی بات ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں کے درمیان جو سب سے پہلا رشتہ قائم ہوا وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے اللہ رب العالمین نے
آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے پیدا کیا اور آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے کے بعد ان کی بائیں پسلی سے ان کی بیوی حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، جیسا کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء کی پہلی آیت میں فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا۔ رب ذو الجلال والاکرام نے اس آیت کریمہ میں فرمایا، اے لوگو ڈرو اپنے اس رب سے جس نے تم سب کو پیدا کیا، جس نے تم سب کو ایک جان سے پیدا کیا۔ ایک جان سے مراد ابو البشر آدم علیہ السلام۔ وخلق منها زوجها، اور اسی نفس واحدہ ایک جان سے ان کی بیوی حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اور ان دونوں سے یعنی آدم و حوا علیہ السلام سے بہت سارے مردوں اور عورتوں کو پیدا کیا۔ آپ نے دیکھا اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ اس روئے زمین پر انسانوں کے درمیان جو سب سے پہلا رشتہ قائم ہوا وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے۔ دوسری چیز، اس رشتے کی اہمیت کو اگر ہمیں سمجھنا ہے، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے سورۃ النحل میں جہاں اپنی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے، وہیں پر اللہ رب العالمین نے اس کو بھی اپنی ایک نعمت بتایا ہے۔ میاں بیوی کا یہ رشتہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں سے ایک نعمت، نعمت اس طور پر ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہماری زندگیوں میں سکون پیدا کرنے کے لیے ہماری ہی جنس سے ہماری بیویوں کو پیدا کیا۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل آیت نمبر 72 میں فرمایا، وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدًا، اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے بیویوں کو پیدا کیا اور تمہاری بیویوں سے بیٹے اور پوتوں کو پیدا کیا۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو اپنی ایک نعمت بتایا ہے۔ میاں بیوی کا یہ رشتہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ اس رشتے کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے ایک تیسری بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے برگزیدہ محبوب بندوں، نبیوں اور رسولوں کو اس وصف سے متصف کیا ہے۔ نبیوں اور رسولوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے بتایا، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، سورۃ الرعد آیت نمبر 38۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آپ سے پہلے بہت سے پیغمبروں کو بھیجا اور ہم نے سب کے بیوی بچے بنائے، سب کے پاس بیوی بچے تھے، جتنے بھی پیغمبر آئے ہم نے ان کو بیوی بچوں والا بنایا۔ معلوم کیا ہوا کہ شادی بیاہ، یہ ازدواجی رشتہ، نکاح، یہ پیغمبروں کی سنت ہے۔ اسی طریقے سے حدیث کے اندر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رشتے کو نکاح جیسے مقدس قانون کو اللہ کے نبی نے اسے نصف دین بتایا ہے کہ یہ آدھا دین ہے۔ سنن بحقی کی حدیث ہے جسے امام البانی نے اپنی سلسلہ صحیحہ میں ذکر کیا ہے، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اذا تزوج العبد فقد استکمل نصف الدین فَلْيَتَّقِ اللَّهَ فِي النِّصْفِ الْبَاقِي، جب ایک بندہ شادی کرتا ہے تو سمجھیے کہ اس نے آدھا دین مکمل کر لیا۔ جب ایک بندہ شادی کرتا ہے تو گویا کہ وہ آدھا دین مکمل کر لیا۔ فَلْيَتَّقِ اللَّهَ فِي النِّصْفِ الْبَاقِي، پس اسے باقی نصف دین میں اللہ سے ڈر کر زندگی گزارنا چاہیے۔ معلوم کیا ہوا کہ اس ازدواجی رشتہ، میاں بیوی کا رشتہ، نکاح، یہ نصف دین ہے۔ اس سے بھی اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اسی طرح سے ایک پانچواں نقطہ اس رشتے کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے، ہم اس بات پر غور کریں کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی تعمیل ہے۔
اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے. اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے ہمیں نکاح کرنے کا حکم دیا ہے. یہ سماج اور معاشرے کی کوئی رسم و رواج نہیں ہے جسے ہم انجام دیتے ہیں، بلکہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی تعمیل ہے. اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے. فرمایا اللہ رب العالمین نے سورہ نساء کی آیت نمبر 3 میں، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدًا. اللہ تعالیٰ نے حکم دیتے ہوئے کہا، فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، جو عورتیں تمہیں پسند آ جائیں تم ان سے نکاح کر لو. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، دو دو، تین تین، چار چار. لیکن اگر تمہیں خوف ہے، تمہیں اس بات کا اندیشہ ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے، تو بس تمہارے لیے ایک کافی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نکاح کرنے کا حکم دیا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور آیت نمبر 32 میں، وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، تم میں سے جو مرد و عورت بے نکاح ہوں، غیر شادی شدہ ہوں، تم ان کا نکاح کر دو. اور صرف آزاد مرد اور عورتوں کا نہیں، بلکہ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، جو تمہارے نیک بخت غلام اور لوڈیاں ہیں ان کا بھی نکاح کر دو. آپ نے دیکھا میاں بیوی کا یہ رشتہ اسلام میں کتنا عظیم رشتہ ہے اور کتنا اہم ہے کہ اس روئے زمین پر انسانوں میں سب سے پہلا یہ رشتہ قائم ہوا، میاں بیوی کا رشتہ. اور اس رشتے کو اللہ رب العالمین نے اپنی نعمت بتایا ہے، اور نبیوں اور رسولوں کو اللہ تعالیٰ نے اس وصف سے متصف کیا ہے. یہ پیغمبروں کی سنت ہے اور یہ آدھا دین ہے، اور اللہ اور اس کے رسول نے اس بات کا حکم دیا ہے. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نوجوانوں سے مخاطب ہو کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں کی جماعت، تم میں سے جو شادی کرنے کی طاقت رکھتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ شادی کر لیں. اس حدیث میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوانوں کو، جو شادی کی طاقت رکھتے ہیں، انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کرنے کا حکم دیا ہے. اسی طریقے سے ہم اور آپ دیکھتے ہیں سماج اور معاشرے میں شادی، ازدواجی رشتہ، نکاح کی اس اہمیت کو سمجھنے کے بعد سماج اور معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آج سماج میں بعض ایسے لوگ ہیں جو اس نکاح جیسے مقدس اور محترم عمل سے، اس نظام سے، اس قانون سے اعراض کرتے ہیں، وہ دور بھاگتے ہیں. اس کے بہت سارے اسباب ہیں، نکاح سے اعراض کرنے کی بہت ساری وجہ ہیں. اس میں سے ایک پہلی وجہ ہے، سماج میں بعض ایسے لوگ ہیں جو شادی بیاہ کو زہد و تقویٰ، زہد و عبادت کے خلاف سمجھتے ہیں. وہ تنہائی کی زندگی کو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شادی بیاہ سے بیوی بچے یہ ہماری عبادت اور ہماری نیکیوں میں حرج اور رکاوٹ کا سبب بنے، ہماری عبادت میں حرج اور رکاوٹ کا باعث ہے. کثرت عبادت کے لیے تنہائی کی زندگی کو پسند کرتے ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ بعض مذاہب میں بھی یہ تصور پایا جاتا ہے کہ بغیر شادی کے تنہائی کی زندگی گزارنا یہ بعض مذاہب میں نیکی اور فضیلت کا کام سمجھا جاتا ہے، اور اس مذہب میں ایسے لوگوں کو بڑا محترم اور معزز سمجھا جاتا ہے. محترم ناظرین، اسلام میں اسے رہبانیت کہتے ہیں، اور اس چیز کی اسلام میں ذرہ برابر بھی گنجائش نہیں. اسلام اس بات کی ہرگز اجازت نہیں دیتا کہ ہم زیادہ عبادت کے مقصد سے، زیادہ نیکیاں کمانے کے مقصد سے ہم شادی بیاہ سے اعراض کریں
اور بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے صرف ہم اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو خاص کر لیں، اسلام اس بات کی ہمیں ہرگز اجازت نہیں دیتا، اللہ رب العالمین اس بات کو ہرگز پسند نہیں کرتا، اور یہ چیز ہماری عبادت میں اور ہمیں نیکیاں کمانے میں ہمارے لیے رکاوٹ نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں بعض صحابہ کرام میں یہ تصور پیدا ہوا، انہوں نے بھی زیادہ عبادت کرنے کے مقصد سے ان کے ذہنوں میں یہ تصور پایا گیا اور انہوں نے ایسا خیال قائم کیا، اور جب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے صحابہ پر سخت رد کیا، ان کی تنبیہ کی، جیسا کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، جب حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا تو حدیث میں ہے، رد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی عثمان بن مظعون التبتل ولو اذن له لاختصینا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس فکر پر رد کیا، آپ نے انہیں اجازت نہیں دی، وہ چاہ رہے تھے کہ وہ نکاح سے اعراض کریں، نکاح نہ کریں، بغیر نکاح کے زندگی گزارنے کو اپنے لیے خیال کر رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر تردید کی، ان کا رد کیا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر نکاح کے زندگی گزارنے کو عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دی ہوتی، لختصینا، تو ہم سب خسی کرا کر اپنی شہوتوں کو ختم کر لیتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اس بات کی اجازت نہیں دی۔ اسی طریقے سے صحیح بخاری کا وہ مشہور واقعہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، جاء ثلاثة رهط الى بيوت ازواج النبي صلى الله عليه وسلم يسالون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، تین لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے گھروں کے پاس آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال دریافت کرنے کے لیے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندرون خانہ راتوں میں کیسی عبادت کرتے ہیں، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال معلوم کریں گے۔ اس مقصد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پاس تین قسم کے لوگ آئے۔ جب فلما اخبرو، جب انہیں خبر دیا گیا، انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا حال بتایا گیا، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو جاننے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کو اپنی عبادت سے مقابلہ کیا، جب مقابلہ کیا تو اپنی عبادت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے مقابلے میں بہت کم پایا۔ حدیث کے الفاظ ہیں، کأنہم تخالوہا، انہوں نے اپنی عبادت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے مقابلے میں بہت کم پایا۔ تینوں جذبات میں آ گئے اور ایک جذباتی فیصلہ کر بیٹھے۔ ایک نے فیصلہ کیا کہ اب میں مسلسل روزہ رکھوں گا، کبھی بھی ناغہ نہیں کروں گا۔ ایک نے فیصلہ کیا کہ میں رات میں مسلسل رات بھر نماز پڑھتا رہوں گا۔ تیسرے نے فیصلہ کیا کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس آئے اور کہا، انتم الذین قلتم کذا و کذا، مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم لوگوں نے ایسا ایسا فیصلہ کیا ہے، واللہ انی لاخشاکم للہ و اتقاکم لہ، اللہ کی قسم میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، تم مجھ سے زیادہ بڑے متقی نہیں ہو سکتے ہو، میرا حال کیا ہے، لیکنی اصوم و افطر و اصلی و ارقد و اتزوج النساء، میرا حال یہ ہے، میری زندگی یہ ہے کہ میں روزہ رکھتا ہوں اور کبھی نہیں بھی رکھتا، میں رات میں سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں، اور میں شادی کرتا ہوں، یہ میری زندگی ہے، یہ میری سیرت ہے، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اور یاد رکھو جو شخص میری سنت سے اعراض کرے گا اس سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ آپ نے دیکھا کہ جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت سے اعراض کرنا چاہا، نکاح جیسے مقدس قانون سے، اس
رشتے سے اپنے آپ کو الگ کرنا چاہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر تنبیہ کی. اسی طریقے سے ابن ماجہ کی حدیث ہے جسے امام البانی نے سلسلہ صحیحہ میں ذکر کیا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا النکاح من سنتی فمن لم یعمل بسنتی فلیس منی. نکاح میری سنت ہے اور جو شخص میری سنت پر عمل نہ کرے اس سے میرا کوئی تعلق نہیں. آپ نے دیکھا کہ تین صحابہ نے جو فیصلہ کیا تھا, کیا فیصلہ تھا؟ ایک اچھے کام کا فیصلہ تھا, زیادہ نیکیاں کمانے کا فیصلہ تھا, اللہ رب العالمین کی زیادہ عبادت کے مقصد سے. انہوں نے شادی بیاہ کو اپنے لیے پسند نہیں کیا, لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش نہیں رہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا اسوہ پیش کیا, اپنی زندگی ان کے سامنے پیش کی کہ میں کبھی روزہ رکھتا ہوں کبھی نہیں رکھتا, رات میں کبھی کچھ دیر سوتا ہوں اور رات میں اٹھ کر کے آخری حصے میں میں نماز بھی پڑھتا ہوں, میرے پاس بیوی بچے ہیں, میں شادی کرتا ہوں, یہ میری زندگی. اس لیے اگر کوئی شخص زیادہ عبادت کرنے کے مقصد سے بھی اس حکم سے اعراض کرتا ہے تو گویا وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم سے اعراض کر رہا ہے, اور جو اللہ اور اس کے رسول کے حکم سے اعراض کرتا ہے اس کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب اور سزائیں. میں اس موقع پر ایک اہم بات کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں, وہ یہ کہ بعض سماج اور معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں بعض لوگوں کا یہ نظریہ ہے, بعض لوگوں کی سوچ کیا ہے, کثرت عبادت, زیادہ نیکیاں کمانا, زیادہ عبادت کرنے کو اپنی کامیابی کا معیار سمجھتے ہیں. اس واقعے سے معلوم ہوا کہ کثرت عبادت یا کثرت عمل یہ معیار نہیں ہے, اس لیے کہ عمل اور عبادت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی موافقت ضروری ہے. ہمارا وہ عمل, ہماری عبادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق بھی ہونا ضروری ہے, تب جا کر کے وہ ہمارا عمل, ہماری وہ عبادت اللہ رب العالمین کے پاس قبول ہوگی. یہ بات کہ کثرت عمل اور کثرت عبادت یہ اللہ رب العالمین کے پاس کوئی معیار نہیں ہے, مقصد عمل اور عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ضروری ہے. اس بات کو سمجھنے کے لیے ہم بعض نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا سہارا لیں گے. اب بس ہم اپنی گفتگو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ ہم اگلی ملاقات میں اس بات کی وضاحت کریں گے کہ کثرت عمل اور کثرت عبادت یہ کوئی معیار نہیں ہے, عمل اور عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کس قدر ضروری ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اس بات کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.